कल्चरल शो का इधर एहतमाम किया गया। तो ये एक डीपीओ कैप्टन रिटायर्ड वाहिद महमूद तकरीब के मेहमान खुसूसी थे। तो ये स्टेप स्कूल सिस्टम है, ये हम आपको मुनाजर दिखा रहे हैं। ये एक रंगारंग प्रोग्राम इधर एक सकाफती मेला जिसमें तमाम पांचों सूबों का जो है कल्चर इधर बच्चों और बच्चियों ने बिल्कुल रवायती लिबासों में ये बड़ा भरपूर इधर शो इधर पेश किया और मिली नगमों के साथ बड़े जबरदस्त ये प्रोग्राम इधर पेश किया गया। तो ये स्टेप स्कूल सिस्टम जो है ये कई इलाकों में जदीद तलीमी सोचों की फरहमी को यकीनी बना रहा है और ये चीफ एग्जेक्टिव ब्रिगेडियर नजब अली खान स्टेप स्कूल सिस्टम के रूए रुआ है। तो ये 3 देहातों में ये सिराल, पीरफुलाई और ये बैकली, ये इस वक्त बैकली का ये हम आपको ये पिंडी रोड पर ये बिल्कुल अब चुकवाल शहर में ही शामिल है बैकली। तो ये स्टेप स्कूल सिस्टम में ये एक रंगारंग प्रोग्राम है, काफी मेला और ये खुले आसमान तले ये देखें मीटिंग सिस्टम और बड़ा जबरदस्त इंतजाम लाइटिंग और बड़ा जबरदस्त ये प्रोग्राम इधर पेश किया गया। तो बहरहाल ब्रिगेडियर नजब अली खान ने डीपीओ को खुश आमदेद कहते हुए बताया कि ये अल्हम्दुलिल्लाह पिछला 12-13 सालों में स्टेप स्कूल सिस्टम ने बिल्कुल अपनी बेहतरीन फैकल्टी के जरिए से और अब ये मैट्रिक के इम्तहान में 900 से ज्यादा नंबरों में बच्चों ने हासिल करके एक बिल्कुल जबरदस्त तालीमी माहौल जो है ना बच्चों को फराहम किया जा रहा है। यहाँ जदीद तालीम के अलावा यहाँ बच्चों को दीनी तालीम से भी ये आगाही फराहम की जाती है। तो बहरहाल डीपीओ ने भी बड़ी पुरमगज गुफ्तगू की और उन्होंने अपने बच्चों के वालिदैन पर जोर दिया कि वो अपने बच्चों को मोबाइल और मोटरसाइकिल से दूर रखें। उन्होंने बताया कि 18 साल से कम उम्र के बच्चा जिसके पास ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है उसको कोई हक नहीं है कि वो मोटरसाइकिल को इस्तेमाल करे। मोबाइल के भी मस्बत नतीजे बहरहाल मौजूद हैं। तो बहरहाल ये बच्चों के वालिदैन की जिम्मेदारी है कि वो अपने बच्चों पर ये नजर रखें और मोबाइल टेलीफोन के गैर जरूरी इस्तेमाल को उसको प्रयोग करें। तो बहरहाल डीपीओ ने बड़ी पुरमगज गुफ्तगू की। तो ये हम आपको मुनाजर स्टेप स्कूल सिस्टम में ये कल्चरल शो जो है ये इधर इसका इस्तेमाल किया। तो ये ब्रिगेडियर नजब अली खान इसके लिए रुआ है। तो इस मौके पर बच्चों के वालिदैन की भी एक बड़ी तादाद मौजूद थी और ये हम आपको मुनाजर में दिखा रहे हैं। बच्चों ने मुख्तलिफ स्टॉल भी इधर लगाए जहाँ पर काफी ये हमारे जो खेल हैं जो लिबास हैं ये उसके लिए स्टॉल इधर लगाए गए हैं स्टेप स्कूल सिस्टम में। ये हम आपको इस वक्त ये मुलादा करें डीपीओ कैप्टन रिटायर्ड वाहिद महमूद ने जो बड़ी पुरमगज गुफ्तगू की है वो भी मुलादा करें और ब्रिगेडियर नजब अली खान ने जो तमाम मेहमानों को खुश आमदेद कहा है इस्तकबालिया पेश किया है वो भी मुलादा करें। लेडीज एंड जेंटलमैन, अस्सलाम वालेकुम। मैं अनअवेयर कैच हो गया, मुझे नहीं आइडिया था कि मुझे भी यहाँ पे आके बोलना है और क्योंकि ये फंक्शन कोई इस तरह का मेरे जहन में नहीं था कि ये यहाँ पे स्पीचेस भी होनी है। एनीवे, मैं शुक्रगुजार हूँ कैप्टन वाहिद महमूद डीपीओ चकवाल का कि वो तशरीफ़ लाए और हैट्स ऑफ टू हिम कि एज ए डीपीओ सुबह से शाम तक और अभी तक बंदा यूनिफॉर्म में बैठा है और उनका आना हमारे लिए बायस फ़ख्र है। और मैंने जहाँ तक इनको देखा है 2-3-4 इंटरेक्शंस मेरे हुए हैं, वेरी डेडिकेटेड और मोटिवेटेड अफसर है। अल्लाह ताला इनको मज़ीद तरक्की दे और कामयाबियाँ दे। स्टेप स्कूल्स जैसा कि आपको पता है कि पिछले तकरीबन अभी 2016 से ये इस्टेब्लिश हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह कि आज इस स्टेज पे हम आए। मैं लंबी तकरीर तो कोई नहीं करूँगा सिवाय इसके कि मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे 3-4 जो रिज़ल्ट्स आए हैं पिछले मैट्रिक एग्ज़ाम्स के, दैट इंडिकेट्स के स्कूल कहाँ पे है। तो माशाल्लाह हमारे बच्चों ने बहुत अच्छे मार्क्स लिए और जो तीनों कैंपस हैं हमारे सिराल, चकवाल और पीरकुलाई, तीनों के बच्चों के मैक्सिमम बच्चे जो हैं वो 930 से अबव पे थे। तो ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है माशाल्लाह। और वालिदैन जो यहाँ पे तशरीफ़ लाए हैं, मैं शुक्रगुजार हूँ आपका भी कि आप टाइम निकाला आपने। 1-2 चीज़ें जो आप लोगों से करनी है वो ये हैं कि जी बच्चा स्कूल में 5 से 6 घंटे और वो भी 7 दिनों में जो हफ्ते में से 5 दिन स्कूल आना है, बाकी टाइम बच्चे घर पे हैं।
آج کل سب سے زیادہ جو ٹرینڈ چل پڑا ہے یہ موبائل کا اور موٹر سائیکل کا. برائے مہربانی اپنے بچوں کو ان سے دور رکھیں اگر آپ ان کے مستقبل کو بہتر بنانا چاہتے ہیں. آئے دن جو ایکسیڈنٹس ہو رہے ہیں موٹر سائیکلز کے اور اتنے المیہ حادثات ہو رہے ہیں کہ ینگ بچے جو ہیں وہ بغیر ہیلمٹ کے جا رہے ہوتے ہیں اور ایکسیڈنٹس ہو رہے ہیں. اسی طریقے سے موبائل کے اوپر پیرنٹس کو یہ ہے کہ جی شاید بچہ کوئی نیٹ کے اوپر جو ہے نا بڑی ریسرچ کر رہا ہے. تو جو کچھ ہمارا کلچر ہے یا جو کچھ ہماری سوچ ہے جو کچھ ہمارے بچوں کی تربیت ہے تھوڑا سا آپ لوگوں کو ہم سے زیادہ ویژنری رہنا پڑے گا. آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ جی آپ کیا کر رہے ہیں اور بچوں کے ساتھ کیسے ان کو ہینڈل کر رہے ہیں آپ. تو ان دو چیزوں کا مہربانی کریں, بہت خیال رکھیں. باقی الحمدللہ کہ اسکول کا سٹاف پرنسپل ماشاءاللہ بہت موٹیویٹڈ اور اپنے بچوں کو اپنے بچوں سے بھی بڑھ کے جو ہے وہ اسکول کے بچوں کو وہ لک آفٹر کر رہے ہیں اور ان کو تعلیم و تربیت دے رہے ہیں. تو یہ ان کی ڈیوٹی ہے, ان کی ذمہ داری ہے. آپ اپنی ذمہ داری پوری کریں اور باقی اللہ تعالیٰ ان بچوں کا حامی و ناصر ہو. یہی ہمارا مستقبل ہے, یہی پاکستان کے آگے جو ہے وہ اچھے شہری بنے گے انشاءاللہ اور پاکستان انہی کی وجہ سے ترقی کرے گا. تو میری دعا ہے کہ تمام بچے جو کہ تعلیم میں ہیں کسی بھی اسکول میں ہیں اور خاص کر جو ہمارے اسکول کے ساتھ منسلک ہیں اللہ تعالیٰ ان کو دن دگنی رات چگنی ترقی دے, ان کے والدین کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. بہت بہت شکریہ. میں بڑا شکر گزار ہوں بریگیڈیئر نجف آپ کا, آپ کی اسٹیپ اسکولس کی تمام انتظامیہ, فیکلٹی اور ایڈمنسٹریشن پرنسپل صاحبہ, اور اٹس این آنر فار می ٹو بی اوور ہیئر. آج پریزنٹیشن آف رچ کلچر آف آل پروونسز ہیز بین ڈپکٹڈ, اور سب سے اچھی بات یہ ہوتی ہے کہ آپ ایک ڈسپلن جب آپ کو نظر آتا ہے تو آپ کی ٹیچنگ جو اسٹف ہے یا ٹیچرس کا ایک پورا گلدستہ ہے تو ان کے لگائے ہوئے پودے نظر آتے ہیں کہ دے ہیو بین ڈوئنگ اور پرفارمنگ ان اے بیسٹ وے. تو آئی وش یو گاڈ اسپیڈ. آپ تمام ٹیچرز نے اتنی محنت کے ساتھ آپ کو اس ڈسپلن کے اندر ڈالا ہے, اور بڑی پیاری بات کی بغیر صاحب نے کہ موٹر سائیکل اور موبائل فون یہ دو ایسی چیزیں ہیں جو نوجوان نسل کو دراصل جو آپ کا لیئر ٹائم ہے اس میں اگر اس کا پازیٹیو استعمال نہیں ہے تو یہ تباہی کی طرف لے کے جا سکتے ہیں. موٹر سائیکل اگر آپ ڈرائیونگ لائسنس کے بغیر ہیں یا انڈر ایج ہیں تو میری تمام جو یہاں پہ پیرنٹس ہیں ان سے اپیل ہے کہ اپنے بچوں کو موٹر سائیکل نہ دیں, کیونکہ آج کل پورے پنجاب میں اس کے اوپر سخت قانونی کارروائی کی جا رہی ہے. موبائل فون جہاں تک استعمال ہے اپنے بچوں کے موبائل فون کے استعمال پازیٹیو استعمال کے لیے آپ جو گیجٹس ٹائمنگز ہیں وہ سیٹ کر سکتے ہیں. اگر بچے گیجٹس ٹائمنگ کو یوٹیلائز کریں گے تو میری ذاتی رائے یہ ہے کہ وہ ایک اچھے انداز میں اس کا مس یوز سے بچ سکتے ہیں. اپارٹ فرام دس میں تھوڑی دیر پہلے ذکر کر رہا تھا جو کہ آپ کے ایجوکیشن سسٹم میں 3 چیزیں ہیں. آپ اٹینمنٹ آف نالج ہے, آپ اٹینمنٹ آف سکلز کرتے ہیں, یا تھرڈ چیز ہے کریکٹر بلڈنگ کہ آپ کا کردار بلند ہو. تو بڑی پیاری بات کی بریگیڈیئر صاحب نے کہ آپ 5-6 گھنٹے تو بچے ادھر ہوتے ہیں لیکن اصل میں جو 18 گھنٹے ہیں بچے اپنے ماں باپ کے ساتھ ہوتے ہیں. تو بچے کی جو پرسنالٹی ہے اس کو ریئل ٹرمز میں جو شیپ اپ کرتا ہے وہ والدین کی تربیت شامل ہے. اچھا, اس میں ذمہ داریاں کیا ہے؟ جو سب سے بڑی ذمہ داری والدین کی ہے وہ ہے بچوں کی اچھی کمپنی کو انشور کرنا کہ بچوں کے دوست کون ہیں, کن کے ساتھ وہ گیمز کھیلتے ہیں, کن کے ساتھ سپورٹس کھیلتے ہیں, کہاں پہ اٹھتے بیٹھتے ہیں, کہاں کے اوپر جانا ہے آنا ہے. جو ان کے 18 آورز کا سپین ہے 8 گھنٹے سونے کے علاوہ وہ ان کو پتہ ہونا چاہیے. انفارچونیٹلی جو ہم کرائم پریونشن ڈیٹیکشن میں دیکھتے ہیں والدین کو اپنے بچوں کے شب و روز کے بارے میں نہیں پتہ. ان کو نہیں پتہ بچہ کس کے ساتھ کھیلتا ہے, کس کے ساتھ اس کی کمپنی ہے, جو کہ میں سمجھتا ہوں ایک بچے کی پرسنالٹی کے شیپ کرنے میں بہت بڑا ایشو ہے.
ایک جو عام نسخہ ہے، وہ عام نسخہ میں اکثر جب ٹیچرز ٹریننگز ہوتی ہیں تو میں اس میں بتاتا ہوں کہ آپ بچوں کو نماز کی طرف راغب کریں. جب آپ بچوں کو 5 وقت کا نمازی بنائیں گے، اور اس کے لیے مثال یہ ہے کہ آپ نے خود پڑھنا ہے. اگر آپ نماز نہیں پڑھیں گے ان کے اندر وہ ڈسپلن نہیں آئے گا. سیکنڈ چیز، منیر نیازی کی ایک لائن ہے سر، اور اس میں منیر نیازی کہتے ہیں کہ قرآن پاک کی آیتوں میں اتنا حسن ہے کہ یہ بے ضمیر لوگوں سے پردہ کر لیتی ہیں. یہ میں والدین کی بات کر رہا ہوں. قرآن پاک کی آیتوں میں اتنا حسن ہے کہ یہ بے ضمیر لوگوں سے پردہ کر لیتی ہیں. مطلب یہ ہے کہ آپ کو قرآن پاک کھول کر پڑھنا نصیب نہیں ہوتا. کھولنا ہے، سطر تا سطر آپ نے اس پہ انگلی رکھ کے پڑھنا ہے. تو والدین نے 2 چیزیں کرنی ہیں کہ 18 گھنٹے بچے آپ کے پاس ہیں. میجر تربیت کی جو ایک بگننگ ہے دیٹ از فرام دا پیرنٹس. ٹیچرز نے ڈیفینیٹلی سکلز امپروو کرنی ہے، کریکٹر بلڈنگ کی کام کرنا ہے. تو نماز اگر ماں باپ نہیں پڑھیں گے تو بچے بھی نہیں پڑھیں گے. تو بچوں کو راغب کریں اگر ان کی لائف میں ڈسپلن لانا ہے. یاد رکھیے گا دنیا میں جتنے لوگ کامیاب ہوئے ہیں ان کے اندر پرسسٹنٹ فوکس کے ساتھ ڈسپلن ہونا ایک لازمی جزو ہے. تو دوسری بات میں نے کی ہے قرآن پاک کا پڑھنا. اور یہ لائن میں اکثر اپنے جو ٹیچرز ٹریننگ ہے اس میں بیان کرتا ہوں کہ قرآن پاک کی آیتوں میں اتنا حسن ہے کہ یہ بے ضمیر لوگوں سے پردہ کر لیتی ہیں. قرآن خود پڑھیں. اگر آپ نہیں پڑھیں گے تو بلیو یو می آپ کا بچہ آپ کی زبانی کلامی کہنے پہ نہیں پڑھے گا. یہ ہو ہی نہیں سکتا. تو یہ 2 چیزیں. اور تیسری چیز آپ اس کی کمپنی کا خیال رکھیں. دا مین از ناؤن بائی دا کمپنی ہی کیپس. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ انسان اپنے ساتھی کے، دوست کے مذہب پہ ہوتا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے پک اینڈ چوز کرنا ہے کہ کن بچوں کے ساتھ آپ کا بچہ کھیلے اور کن بچوں کے ساتھ وہ اوائڈ کرے ان کے ساتھ میل جول رکھنا. یاد رکھیے گا جو کمپنی ہے وہ آپ کی پرسنالٹی کو 99% مولڈ کرتی ہے. اور اس کے اوپر ریسرچز ہیں. جاپنیز ریسرچ اٹھا کے دیکھیں. جیسے وہ کہتے ہیں نا کہ اسپیلنگ، ایوری ورڈ از اے اسپیل. تو آپ نے اپنے منہ سے ادا ہونے والے الفاظ کو بڑے اچھے طریقے سے ادا کرنا ہے. کیونکہ اگر نیگیٹو ورڈز بولیں گے نیگیٹو اسپیل ہے، جادو ہے. پازیٹیو اسپیلنگز بولیں گے تو اس کا پازیٹیو اسپیل ہے، پازیٹیو جادو ہے. تو ہم اپنے بچوں کو ان بچوں سے اگر الگ کر لیں کہ جو بچے اچھی الفاظ نہیں بولتے، جو گالیاں دیتے ہیں، جو لاؤڈر شیپ میں کوئی ایسی باتیں بولتے ہیں، بلیو یو می یہ 3 چیزیں ہیں. اپنی بچوں کی کمپنی کو اچھا کریں. اپنے بچوں کو نماز پڑھتے ہوئے دکھتے نظر آئے آپ اور وہ ان سے نماز پڑھوائیں. قرآن پڑھتے ہوئے آپ دکھیں اور ان سے بولے بیٹا کھولو قرآن پڑھو، چاہے ایک لائن ہی پڑھو. بلیو یو می آپ کی بچوں کی لائف میں کامیاب ہونے کے لیے یہ پہلی جو جزو ہے نا ان 2 چیزوں سے اور کمپنی سے، یہ پرسسٹنٹ فوکس کے ساتھ ڈسپلن انسٹل ہو جائے گا. اور اگر کسی بچوں میں اگر یہ چیزیں انسٹل ہو جائیں تو بلیو یو می وہ کامیاب انسان بن جاتا ہے. اسٹیفن آر کوی ہے سر، یہ میں ورڈ کلوز کرتا ہوں. اسٹیفن آر کوی ہے، وہ کہتا ہے کہ آپ کی جو کامیابی ہے وہ آپ چند چیزوں پہ ہے کہ وہ کیسے آپ اٹین کرتے ہیں تو اس کے مطابق گریٹ انسان بنتے ہیں. اس کی بک ہے پرنسپل سینٹرڈ لیڈرشپ. اور وہ بک میں نے پڑھی اور میں نے عموماً لوگوں کو کہتا ہوں کہ یہ چیز اپنا لیں. تو اس کو میں قرآن پاک اور اللہ اور نماز کے ساتھ جوڑتے ہوئے 2 چیزوں سے جوڑتا ہوں. اور وہ اس کی باتیں تو انگلش میں ہیں لیکن میں نے اس کا کرکس نکالا ہے، اسلام سے جوڑا ہے. اور میں کہتا ہوں کہ ڈرائیو اس نے اسلام سے کیا ہے. شاکر بننا سکھائیں اپنے بچے کو، شکر کرنا. اور شکر کرنے والے بندے کے اندر 2 باتیں ہیں اور وہ باتیں ہیں ٹو ریڈیٹ پازیٹیو انرجی. پازیٹیو باتیں کرنی ہے، سوچنا اچھا ہے.
जैसा सोचेंगे वैसे मुंह से अल्फाज निकलेंगे, जैसे मुंह से अल्फाज निकलेंगे वैसे ही आपके आमाल सरजद होंगे, जैसे आमाल सरजद होंगे वैसी आदतें बनेंगी, जैसी आदतें होंगी वैसा किरदार बनेगा, जैसा किरदार होगा वैसी किस्मत बनेगी। तो मतलब ये हुआ अच्छा सोचना है, पॉजिटिव थिंकिंग। जो बच्चे मुंह से बुरे अल्फाज अदा करते हैं उनकी कंपनी से अपने बच्चे को बिल्कुल सेपरेट कर दे। नहीं बच्चे तूने इससे नहीं खेलना, ना ही आपने इससे बोलना है, मीनिंग देयर बाय आपने चूज पिक एंड चूज करना है। तो वो कहता है दो चीज़ें, शाकिर होना सिखाएं अपने बच्चे को, और बच्चे जब शाकिर होते हैं दो चीज़ें उनमें आती हैं, टू रेडिएट पॉजिटिव एनर्जी एंड सेकेंड इज टू बी सर्विस ओरिएंटेड ज़ील, या उस एटीट्यूड में होना जो सर्विस ओरिएंटेड ज़ील है, वन थिंग। और सेकंड थिंग वो कहता है कि दो के इंग्लिश में है लेकिन मैंने इसको कन्वर्ट किया है इस्लामिक वे में, कि आप अपनी ज़िंदगियों में, वो कहता है दे आर कंटिन्यूअली लर्निंग, दे आर द पीपल हु रेडिएट पॉजिटिव एनर्जी, दे आर द पीपल हु एक्चुअली हैव द सर्विस ओरिएंटेड एटीट्यूड, दे आर द पीपल हु आर एक्चुअली going for the self renewal, they are the people who are actually having everything जो भी उसको असाइन होती है उसका एडवेंचर देखते हैं, they are the people who believe in other people, they are the people who actually take you towards betterment। हदीस मुबारक है, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि खुदा की कसम वो शख्स मोमिन नहीं है कि जिसका आज उसके गुजरे हुए कल से बेहतर नहीं है। इसका मतलब ये हुआ हमने हर दिन बेहतर होना है। हमारा असूल क्या है, अगर कल मैंने 10 गुनाह किए जो 8 गुनाह हो, अगर कल मैंने नेकियों पे आ जाएगा, कल 2 नेकियां की चलो आज 10 नेकियां करते हैं। तो दूसरी चीज़ है कि जो चीज़ें मैंने इंग्लिश में बोली हैं वो कहता है कि ये अस्तगफिरुल्लाह जो है, इस्तगफार जो है, ये आपको कामयाब बनाता है। मैंने जो 5, 6, 9 लाइनें बोली हैं उनके अंदर से ही डिराइव कर रहा हूँ, और वो क्या है, इस्तगफार उसका मकबूल है जो नमाज और कुरान पढ़ता है, नमाज और कुरान पढ़ता है। और फिर शाकिर का शुक्र कबूल किसका है, कि जिसका दिल, ज़ुबान, जहन, जिस्म शिकवा शिकायत से खाली है, जिसका चुगली और गीबत से खाली है, चुगली और गीबत उसमें ना हो। और तीसरी चीज़ है कि उसका दिल रिवेंजफुलनेस और नफ़रत से खाली हो। बिलीव यू मी, अगर हम माँ बाप बच्चों को नफ़रत करना ना सिखाएं, रिवेंजफुलनेस जो कि इंतकाम लेना ना सिखाएं, तो हमारे बच्चे इंशाल्लाह फ्यूचर के ऐसे मेमार बनेंगे जो कि पाकिस्तान की फ्यूचर है, पाकिस्तान की लीडरशिप है। अल्लाह ताला मुझे और आपको अमल की तौफीक अता फरमाए। थैंक यू सो मच।